بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں عبداللہ حسن اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل قوس قزح۔ آج میں سورۃ البلد کی تلاوت کروں گا اور میں آپ کو سورۃ البلد کے بارے میں چند معلومات دیے چلتا ہوں۔ سورۃ البلد قرآن کی 90 نمبر پر آنے والی سورت ہے اور یہ سورت مکی ہے اور اس کی آیتیں 20 اور اس کے رکوع 1 ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا اقسم بهذا البلد، وأنت حل بهذا البلد، ووالد وما ولد، لقد خلقنا الإنسان في كبد، أيحسب أن لن يقدر عليه أحد، يقول أهلكت مالا لبدا، أيحسب أن لم يره أحد، ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين، وهديناه النجدين، فلاقتحم العقبة، وما أدراك ما العقبة، فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة، أو مسكينا ذا متربة، ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة، أولئك أصحاب الميمنة، والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة، عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم۔ اگر آپ کو ہماری آج کی تلاوت اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب رکھیں گے تو آپ کو ہر ہفتے نئی تلاوت اور وظیفے اور بہت سارے ساتوں طرح کی آپ کو چیزیں ملیں گی، کیونکہ اس کا ہم نے چینل کا نام قوس قزح اسی لیے رکھا تھا۔ چلیں اگلی ویڈیو تک، اللہ حافظ۔